ایسے عالم ہم نے دیکھے ہیں، ملتان میں کاظمی صاحب تھے، لاڑکانہ میں مشوری صاحب تھے، اس شہر میں بھی ایک تھے سردار صاحب تھے، وہ انہی عالموں میں سے تھے۔ اور جو لوگ، جو عالم اس علم باطن کے بغیر ہے اس کو عالم سو کہتے ہیں، اور عالم سو کے لیے حضور پاک نے فرمایا جہل عالم سے ڈرو اور بچو۔ اصحابہ نے پوچھا عالم بھی اور جہل بھی، کہ جس کی زبان عالم عالم اور دل سیاہ یعنی جہل۔ نعرہ